من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سیرت النبی کا سلسلہ جاری ہے اس میں اب ہم بات کرتے ہیں ہجرت حبشہ کے بارے میں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دیکھا کہ کفارِ مکہ کے مظالم بڑھتے جا رہے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی جان غلاموں کو اجازت دی کہ وہ ہجرت کر کے حبشہ چلے جائیں کیونکہ وہاں کا بادشاہ نجاشی بڑا رحم دل اور انصاف پسند ہے نہ خود کسی پر ظلم کرتا ہے اور نہ کسی کو ز... کمزوروں پر ظلم کرنے کی اجازت دیتا ہے چنانچہ باسط کے پانچویں سال مہاجرین کا پہلا قافلہ اپنے پیارے وطن کو چھوڑ کر آبشہ کی طرف روانہ ہوا یہ قافلہ بارہ مردوں اور چار خواتین پر مشتمل تھا قافلہ سالار حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لخت جگر حضرت رقیہ زوجہ عثمان رضی اللہ عنہ بھی اس حجرت میں شامل تھیں راہ حق کے یہ مسافر جب حبشہ پہنچے تو نجاشی نے بڑے احترام سے خوش آمدید کہا اور ٹھہرنے کے لیے آمن جگہ تا فرمائی تین ماہ بڑے سکون سے گزرے اتنے میں یہ خبر پھیل گئی کہ اہل مکہ مسلمان ہو گئے ہیں اس لیے اکثریت حبشہ سے واپس آ مکہ آ گئی مگر یہاں آ کر معلوم ہوا کہ یہ محض افواہ تھی یہاں تو مسلمانوں کے حالات پہلے سے بھی زیادہ خراب ہیں چنانچہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دوبارہ حبشہ کی طرف ہجرت کی اجازت دے دی اس دفعہ اس قافلے میں جعفر بن ابی طالب رضی اللہ عنہ اور دیگر مسلمان بھی شامل ہوئے اور اس قافلے کی تعداد 83 ہو گئی جب مسلمانوں کی اتنی بڑی تعداد مکہ کو چھوڑ کر حبشہ چلی گئی تو کفار مکہ کو بہت فکر لاحق ہوئی کہیں ایسا نہ ہو کہ وہاں مسلمان اپنی طاقت جمع کر کے ہم پر دھاوا بول دیں چنانچہ انہوں نے باہمی مشورہ کر کے دو سفیر نجاشی کے پاس بھیجے تاکہ وہ نجاشی سے ملاقات کریں اور ہر ممکن طریقے سے اس کو ایسا کہے ایسا متاثر کریں کہ وہ ان لوگوں کو حبشہ سے نکال دے اور مکہ آنے پر مجبور کر دے اس سفارت کو موثر بنانے کے لیے انہوں نے بڑے نفیس اور قیمتی تحائف بھی دیے تاکہ بادشاہ اور درباریوں کو دے کر ان کی حمایت حاصل کریں چنانچہ حبشہ پہنچ کر قریش کے سفیروں سے نجاشی نے عرض کی ہمارے شہر کے چند بے وقوف آپ کے ملک میں آ کر رہائش پذیر ہو گئے ہیں ان احمقوں نے اپنی قوم کا دین ترک کر دیا ہے وہ آپ کا دین بھی قبول نہیں کیا بلکہ انہوں نے ایک نیا دین گڑھا ہے ہمیں قریش کے سرداروں نے آپ کی خدمت میں بھیجا ہے تاکہ آپ انہیں اپنے ملک سے نکال جانے کا حکم دیں اور انہیں فرمائیں کہ وہ اپنے وطن اپنے اہل عیال کے پاس واپس چلے جائیں چنانچہ نجاشی نے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کو دوبارہ طلب کیا اور پوچھا وہ کیسا دین ہے جس کے لیے تم نے اپنا ابائی مذہب چھوڑ دیا ہے چنانچہ حضرت جعفر بن ابی طالب نے رضی اللہ نے فرمایا اے بادشاہ ہم جاہل قوم تھے بتوں کی پوجا کیا کرتے تھے اللہ تعالیٰ نے ہماری طرف ایسا رسول بھیجا ہے جس کی نصب اور صداقت و امانت سے ہم اچھی طرح آگاہ ہیں اس نے ہمیں اللہ تعالیٰ پر ایمان لانے کی دعوت دی ہے اس کے بعد حضرت جعفر رضی اللہ عنہ نے سورہ مریم کی چند آیات تلاوت کی جن کے سننے سے نجاشی پر رقت تاری ہو گئی اور کہنے لگا یہ کلام وہ کلام ہے جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوا یہ ایک ہی سورج کی کرنیں ہیں چنانچہ نجاشی نے ان سفیروں کو کہا آپ یہاں سے چلے جائیں میں ان لوگوں کو آپ کے حوالے کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں جس نبی پر یہ ایمان لائے ہیں میں اگواہی دیتا ہوں کہ وہ اللہ کے رسول ہیں اور یہ وہی رسول ہیں جن کی آمد کا مشدہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے دیا تھا خدا کی قسم اگر مجھے حکومت کی مجبوریاں نہ ہوتی تو میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو وضو کرانے کے بعد سادت حاصل کرتا چنانچہ نجاشی فوت ہوا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کے ساتھ اس کی نماز جنازہ پڑھی اور اس کے لیے دعائے مغفرت بھی فرمائی جزاکم اللہ خیر